اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید، حق فرید، یا فرید، لچپال فرید، باو فرید، الحمدللہ رب العالمین، ذی الحج کا چاند نظر آنے والا ہے اور ذی الحج کے چاند سے پہلے کا ایک عمل بتا رہا ہوں، توجہ کا جس سے مار فرمائے۔ بزرگان دین نے ارشاد فرمایا کہ ذی الحج کے چاند دکھنے سے پہلے اگر کوئی عمل کرے کہ چاند سے پہلے سر کے بال وغیرہ کٹوا لے، خد وغیرہ، مورے زیر ناپ وغیرہ کے بال وغیرہ کاٹ لے، اور بقرعید کی نماز کی ادائیگی کے بعد پھر یہ عمل کرے، یعنی 10 دن تک بال وغیرہ نہیں کاٹے، تو بزرگوں نے ارشاد فرمایا کہ اس کو حج کا ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے، تو یہ آپ خود بھی عمل کریں، زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر فرمائیں، اور خواتین کے لیے بھی یہی حکم ہے۔ دوسری بات یہ کہ اس کے حوالے سے اکثر لوگوں کی یہ غلط فہمی ہے کہ اگر کوئی قربانی کرے گا تو پھر یہ عمل کرے، تو اس عمل کا، اس وظیفے کا قربانی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ حج کے حوالے سے بزرگوں نے ارشاد فرمایا کہ حج حاجیوں سے آپ کی مشابہت ہو جائے گی، کیونکہ حاجی بھی یوں سمجھیں کہ حج کرنے کے بعد ہی یوں سمجھیں کہ سر کے بال وغیرہ مڑواتے ہیں، کیونکہ حاجیوں سے مشابہت ہو جائے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ حج کا ثواب عطا فرمائے گا۔ جزاک اللہ خیرا۔